اب سوال کریں
ساتھ ہے کہ آئی جب مفرد ہو یعنی الگ ہو تو اس طرح اس آئی کو جب آپ مراقب کریں گے یعنی ملائیں گے تو یہ آپ بولیں گے پھر یہ دین کیا ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس آئی کو جب حالت مرکب یعنی مرکب کرتے وقت جب شروع میں لکھا جائے گا تو اس طرح اسی آئی کو جب ہم بیچ میں لکھیں گے تو اس طرح اسی آئی کو جب ہم آخر میں لکھیں گے تو اس طرح جب شروع میں لکھیں گے تو یہ